أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. جن لوگوں نے اپنے پالنہار کے ساتھ کفر کیا ان کے کرم اس راکھ کے سمان ہیں جسے آندھی کے دن کی پرچنڈ وایو نے اڑا دیا ہو. یہ لوگ اپنے کیے میں سے کچھ نہیں پا سکیں گے. یہی ستیہ سے دور کا کپت ہے. کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی نے آکاشوں تتھا دھرتی کی رچنا ستیہ کے ساتھ کی ہے؟ یدی وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور نئی اتپتی لے آئے. اور وہ اللہ پر کٹھن نہیں ہیں اور سب اللہ کے سامنے کھل کر آ جائیں گے تو نربل لوگ ان سے کہیں گے جو بڑے بن رہے تھے کہ ہم تمہارے انویائی تھے تو کیا تم اللہ کی یاتنا سے بچنے کے لیے ہمارے کچھ کام آ سکو گے؟ وہ کہیں گے یدی اللہ نے ہمیں مارگدرشن دیا ہوتا تو ہم اوشیہ تمہیں مارگدرشن دکھا دیتے. اب تو سمان ہیں چاہے ہم ادھیر ہو یا دھیرے سے کام لے ہمارے بچنے کا کوئی اپائے نہیں ہے. اور شیطان کہے گا جب نرنے کر دیا جائے گا واسطو میں اللہ نے تمہیں ستیہ وچن دیا تھا اور میں نے تمہیں وچن دیا تو اپنا وچن بھنگ کر دیا اور میرا تم پر کوئی دباؤ نہیں تھا پرنتو یہ کہ میں نے تمہیں اپنی اور بلایا اور تم نے میری بات سویکار کر لی اتہ میری نندا نہ کرو سوئم اپنی نندا کرو. نہ میں تمہاری سہایتا کر سکتا ہوں اور نہ تم میری سہایتا کر سکتے ہو. واسطو میں نے اسے سویکار کر لیا جو اس سے پہلے تم نے مجھے اللہ کا ساجی بنایا تھا. نسندے اتیاچاریوں کے لیے دکھدائی یاتنا ہیں اور جو ایمان لائے اور سداچار کرتے رہے انہیں ایسے سورگوں میں پرویش دیا جائے گا جن میں نہریں بہتی ہوں گی. وہ اپنے پالنہار کی انومتی سے اس میں سدا رہنے والے ہوں گے
और उसमें उनका स्वागत ये होगा, तुम पर शांति हो।